السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سعودی اردو نیوز چینل میں ستال غریب کو خوش آمدید کہتا ہے۔ متحدہ عرب امارات کی چند اہم ترین خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر۔ خبروں کی تفصیل کی طرف جانے سے پہلے کروں گا ایک ریکویسٹ، اگر آپ میرے چینل میں نئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور ساتھ بیل کے آئیکن پہ بھی کلک کر دیں، اور اگر ویڈیو پسند آتی ہے تو اسے لائک کرنا مت بھولیے گا۔ چلتے ہیں آج کی نیوز کی طرف۔ متحدہ عرب امارات، اسرائیل اور امریکہ کے درمیان تاریخی سمجھوتا، اسرائیل فلسطینی علاقے پر قبضہ نہ کرنے پر رضامند۔ ابوظہبی کے ولی عہد اور یو اے ای کی فوج کے سپریم کمانڈر شیخ محمد بن زائد ال نہان کے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور اسرائیلی صدر نیتن یاہو کے ساتھ مذاکرات میں اسرائیلی صدر نیتن یاہو نے فلسطینی علاقے پر مزید قبضہ نہ کرنے پر رضامندی ظاہر کی۔ شیخ محمد نے ایک ٹویٹ کر کے اعلان کیا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور وزیر اعظم نیتن یاہو کے ساتھ ایک کال میں اسرائیل کی جانب سے فلسطین کے علاقے پر مزید قبضہ نہ کرنے کا سمجھوتا طے پایا ہے۔ یو اے ای اور اسرائیل کے درمیان ایک دوسرے کے ساتھ دو طرفہ تعاون بڑھانے کے لیے لائحہ عمل طے کرنے پر بھی اتفاق کیا گیا۔ یو اے ای کے وزیر خارجہ کی جانب سے تصدیق کی گئی ہے کہ یو اے ای فلسطین کے مسئلے کے دو ریاستی حل کی طرف بڑھ رہا ہے۔ وزیر خارجہ کی جانب سے ایک ٹویٹ میں کہا گیا کہ اس جرات مندانہ فیصلے سے یو اے ای فلسطین کے مسئلے کے دو ریاستی حل کے امکانات کے لیے اسرائیل کے ساتھ معمول کے تعلقات کے فیصلے پر عمل پیرا ہے، اور فلسطینیوں اور اسرائیلیوں کے مابین تعلقات کی مذاکرات کی بحالی کا مطالبہ کرتا ہے، اور یو اے ای علاقہ سلامتی اور استحکام کے لیے دوست مالک ساتھ مل کر کام کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ اس تاریخی سمجھوتے سے مشرق وسطی میں امن کے قیام کی امید کی جا سکتی ہے۔ اب چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف۔ متحدہ عرب امارات، فجیرہ کے تیل ذخائر میں مسلسل کمی، ساتویں ہفتے بھی جاری۔ فجیرہ آئل انڈسٹری زون ایف او آئی زیڈ کی طرف سے ایس اینڈ پی بلاتس کو خصوصی طور پر جاری کی گئی رپورٹس کے مطابق 10 اگست کو یہاں کے انوینٹریز گزشتہ ہفتے کے مقابلے میں 3.1% کم ہو کر 24.233 ملین بیرل رہ گئی ہے۔ اب یہاں موجودہ ذخائر 20 اپریل کے بعد سب سے کم سطح پر ہیں، جبکہ 1 جون کو یہاں ذخائر کا حجم 30.71 ملین بیرل تھا، جو کہ اب 21% کم ہو چکا ہے۔ لائٹ ڈسٹیلیٹس کا ذخیرہ 5.1% کم ہو کر 6.915 ملین بیرل ہے، جو کہ تیل کی تینوں بڑی مصنوعات میں سب سے زیادہ کم ہے۔ اس میں گیسولین، بلینڈنگ کمپوننٹ اور دیگر لائٹ پیٹروکیمیکل فیڈ سٹاکس شامل ہوتے ہیں۔ مڈل ڈسٹیلیٹس کا ذخیرہ 0.8% کم ہو کر 10 اگست کو 3.523 ملین بیرل ہو گیا تھا۔ گیس آئل کی حالیہ سپلائی میں تناؤ کی صورتحال دیکھنے میں آئی ہے، کیونکہ بھارت میں بھی اس کی طلب بڑھی ہے۔ دیگر مڈل ڈسٹیلیٹس میں جیٹ فیول، ڈیزل، میرین بینکرز، گیس آئل اور مٹی کا تیل شامل ہوتا ہے۔ دوستو، یہ تو تھیں کچھ اہم اپڈیٹ جو آپ دوستوں شیئر کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔